بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اچھا انگی سولہ سندلے مالی چڑھتا ہے انشاءاللہ زیارت کریے آپ لوگ اپنے باقیوں میں سے کچھ حاضر کریں اللہ محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم يا قاطع اليتين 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 سلام علی سلطان العارفین.
تم سامنے ہو آئے ہو تار حسن کے سولہ کی فاتحہ تھی. السلام علیکم بھائی, آپ لوگ زیارت کر لیجیے. ماشاءاللہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں بولیے, دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.